बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद महरीन अज़ीमी, कलर थेरेपी के साथ तबीबा हूँ, कलर थेरेपिस्ट हूँ। उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम व्यूवर्स बहुत खुश होंगे और खैरियत से होंगे। आपको पता है मैंने बच्चों के ऊपर सीरीज़ बनानी शुरू की है बच्चों की बीमारियों का, वो है बच्चों की खांसी। इस पर अभी तफसीली बातचीत होगी। आप लोग मेरी वीडियोस को पूरा देखिए, उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि दूसरों लोगों को भी फ़ायदा हो, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं मज़ीद और अच्छा काम आप लोगों के लिए करती रहूं। चलें कलर थेरेपी की बात करते हैं। सेहत हो या बीमारी हो, सेहत हो या मर्ज़ हो, इसमें रंगों की कमी बेशी का अमल दखल होता है। जब हम जड़ी बूटियों से इलाज करते हैं तो दरअसल हम उन जड़ी बूटियों से जिस्म के अंदर गालिब रंग को जो है हम उसको एतदाल में लेकर आते हैं। हम दवाओं के ज़रिए जो इलाज करते हैं तो हम दरअसल दवाओं के ज़रिए रंग जो हैं वो मरीज़ के जिस्म के अंदर मुंतकिल करते हैं। अब जैसे मैंने कहा है कि जड़ी बूटियों से इलाज करते हैं, तो कोई भी देख लें, बूटी हो, कोई भी जड़ हो, वो रंगों के अलावा कुछ भी नहीं है, वो बेरंग नहीं है। अब जिस तरह से हम सब्ज़ियाँ इस्तेमाल करते हैं, सब्ज़ियाँ तरकारियाँ खाने से जिस्म जो है वो देर तक अच्छा रहता है। इसकी वजह यह है कि जिस्म के अंदर जो सब्ज़ रंग है वो मुंतकिल होता रहता है, और जो अगर सेहत के असूलों पर अमल न किया जाए तब भी इंसान बीमार पड़ जाता है। अब जैसे जो लोग बहुत ज़्यादा गोश्त का इस्तेमाल करते हैं, गोश्त खाने में एतदाल नहीं रहता, तो उससे क्या होता है कि जिस्म के अंदर तसाहिल पसंदी पैदा हो जाती है, बोझ पैदा होता है, गुस्सा पैदा होता है, और दरिंदापन की जो खसूसियात है दरिंदों की वो पैदा हो जाती है। इसकी वजह यह है कि गोश्त के अंदर सुर्ख और गुलाबी रंग जो है वो गालिब होता है। तो फिर इसी तरह इंसान के अंदर वो जो आदतें हैं वो परवरिश पाने लगती हैं। तो इसी तरह अगर इंसान जो है वो हिफ्ज़ान सेहत के असूलों पर अमल करता है, सेहत तंदुरुस्ती चाहता है, तो इन रंगों की कमी बेशी जो है वो दुरुस्त हो जाती है और इंसान सेहतमंद हो जाता है। तमाम मौलिक हज़रात और साइंसदान जो हैं वो एक मेज़ पर बैठकर अगर इस बात पर गौर व फिक्र करें, रंगों के ऊपर गौर व फिक्र करें कि रंग जो हैं उसमें फ़ायदे के अलावा कुछ भी नहीं है, और इंसान जिस माहौल में रहता है वो माहौल भी रंगीन है, यानी हमारे चारों तरफ रंग ही रंग फैले हुए हैं। अब रंगों की मैं आपको मिसाल देती हूँ। सूरज के 7 रंग, अंधेरे का रंग, फूलों का रंग, पानी का रंग, इसके साथ साथ ऑक्सीजन का रंग, हवा का रंग, मिट्टी का रंग, बादल का रंग, कौसे कज़ा का रंग, पौधों का रंग, दरख्तों का रंग, और जो है जो हवा का रंग, ऑक्सीजन का रंग, इसके साथ साथ हमारे जो लिबास है उसका रंग, दीवारों का रंग, मिट्टी का रंग, खिड़की जो है खिड़कियों में पर्दे हम लटकाए हुए होते हैं उन पर्दों का रंग, ग़िज़ाओं का रंग, सितारों का रंग, कहकशाओं का रंग। अब देखिए हर चीज़ में रंग ही रंग है, और रंग ही हमारी ज़िंदगी है। अगर हमारी ज़िंदगी से रंग यानी कलर्स कम्बिनेशन, कलर्स निकल जाएं तो हमारी ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल बेरंग और बिल्कुल बेकार हो जाएगी। इंटरनेशनल रूहानी स्कॉलर और मेरे रूहानी उस्ताद ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब फरमाते हैं कि इंसानी ज़िंदगी का दारोमदार ख़यालात के ऊपर है, और ख़यालात से माहौल जो है वो मुतासिर होता है। अगर आपके माहौल में सफाई नहीं है, आपके माहौल में पोल्यूशन ज़्यादा है, शोर का पोल्यूशन, धुएँ का पोल्यूशन, इंसानी जहनी पेचीदगी का पोल्यूशन और इंसानी ख़ुद गर्ज़ी का पोल्यूशन, अगर ये पोल्यूशन आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा है तो उससे इंसानी जहन जो है वो मुतासिर होता है। इंसान के जहन पर एक दबाव पड़ता है, और इस दबाव से मैदा जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से इंसान की नींद ख़राब हो जाती है, वो उलझा रहता है, उसके अंदर चिड़चिड़ापन आ जाता है, तलख़ी आ जाती है, और ये तमाम अवामिल मिलकर जो है इंसान के ऊपर बीमारी की जो है वो अलामात ज़ाहिर करते हैं, यानी उसे कोई ना कोई मर्ज़ जो है वो लाहक हो जाता है। और बीमारी का जो असर है सबसे पहले इंसान का दिमाग उसको कबूल करता है। अगर आपके माहौल में सफाई सुथराई है और आप जो है पानी पीते हैं, आपका पानी जो है वो हाइजीन के मुताबिक है,
آپ کا جو کھانا ہے، آپ کا نمک ہے، نمک کے اندر پتھر نہیں پسا ہوا، مرچوں کے اندر جو ہے اینٹیں نہیں پسی ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ جو کھانے کا جو آئل ہے جس میں کھانا آپ پکاتے ہیں اس کے اندر کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں، صفائی ستھرائی، یہ تمام چیزوں کی وجہ سے جو ہے آپ کا ذہن جو ہے وہ ہلکا پھلکا رہتا ہے، غذا سے فائدہ حاصل ہوتا ہے اور صحت بہتر رہتی ہے. لیکن اگر اس کے برعکس جو خود غرض انسان ہے وہ اپنی خود غرضی کی وجہ سے انسان کی زندگی میں زہر گھولتا ہے، تو یہ تمام جو پاکیزگی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور انسان کے اوپر جو ذہنی دباؤ ہے، ذہنی پیچیدگی ہے، اس کی وجہ سے اس کے ذہن پر جو ہے وہ بوجھ پڑتا ہے، اور اس کے اندر طرح طرح کی بیماریاں جو ہیں وہ اس کے اندر پرورش پانے لگتی ہیں، اور انسان جو ہے وہ صحت سے محروم ہو جاتا ہے اور وہ بیمار پڑ جاتا ہے. اب میں آپ کو آپ کے فائدے کی کچھ باتیں بتاتی ہوں، اس پر ضرور عمل کیجیے گا، بہت فائدے میں رہیں گے. اگر آپ خوشی چاہتے ہیں تو وقت پر عبادت کیجیے، اور اگر آپ اپنے گھر میں برکت چاہتے ہیں تو درود پاک جو ہے آپ ضرور پڑھا کریں. اگر آپ غموں سے نجات چاہتے ہیں تو استغفار کریں. اگر چہرے کی خوبصورتی چاہتے ہیں تو تہجد کی نماز کی پابندی کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو صحت حاصل ہو تو وقت پر کھانا کھائیں، اور کھانا اتنا کھائیں جتنا کہ آپ اپنے پیٹ پر آپ کو بوجھ محسوس نہ ہو. اگر آپ جو ہے اپنے خوشی چاہتے ہیں، سکون چاہتے ہیں، تو آپ اللہ تعالیٰ سے چپ کے دعا کیا کریں، چپ کے باتیں کیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. ان باتوں پر آپ عمل کریں گے تو آپ کی زندگی بہت آسان بھی ہو جائے گی اور آپ کی زندگی میں خوشی بھی آئے گی. چلیں آج کی بیماری کی طرف چلتے ہیں. آج کی بیماری ہے بچوں کی کھانسی، جسے برونکائٹس کہتے ہیں. اور کھانسی میں یہ ہے کہ جب پھیپھڑوں میں کوئی رطوبت بنتی ہے اور پھیپھڑے اس کو اپنے اندر سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، تو جو رطوبت پھنسی ہوئی ہوتی ہے پھیپھڑوں کے اندر، وہ رطوبت باہر نہیں نکلتی، تو پھیپھڑا جو حرکت کرتا ہے وہ کھانسی کہلاتی ہے. اس کے میں اسباب بتاتی ہوں. اس کے اسباب میں یہ ہے کہ بلغمی رطوبات جمع ہو جاتی ہیں پھیپھڑے میں سردی کی وجہ سے، اور اس کے علاوہ گرمی اور خشکی کی وجہ. اب میں آپ کو اس کی علامات بتاتی ہوں. بچے کو کھانسی جو ہے وہ دورے کی شکل میں اٹھتی ہے، بار بار کھانسی آتی ہے، سانس کی رفتار تیز ہو جاتی ہے، اور کھانسی جو ہے وہ خصوصاً رات کے ٹائم جو ہے نا وہ بہت زیادہ اٹھتی ہے، جس کی وجہ سے بچے کی نیند ڈسٹرب ہو جاتی ہے، اس کی غذا کم ہو جاتی ہے، وہ چڑچڑا ہو جاتا ہے، بچہ جو ہے وہ کھانس کے بے حال ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، اور سفید اور زردی مائل جو بلغم ہے وہ خارج ہوتا ہے. اس طرح کی کھانسی کا اگر پرہیز کے ساتھ علاج نہ کیا جائے تو پھیپھڑوں میں جو ہے وہ زخم بن جاتے ہیں. اب اس کو میں آپ کو پرہیز و علاج بتاتی ہوں. بچے کو اگر کھانسی سردی کی وجہ سے ہو رہی ہے تو آپ نے سردی سے بچانا ہے، ٹھنڈے پانی سے بچانا ہے، ٹھنڈی چیزوں سے بچانا ہے، اور کیلا اور چاول اس طرح کی چیزیں بالکل نہیں دینی ہے. جو بچہ غذا کھاتا ہے اس کو وہی غذا جاری رکھیں. جو کا دلیا اس کو دیں، شہد دیں، شہد کا پانی اس کو دے سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے فروٹس دے سکتے ہیں جو کہ ریشہ پیدا نہ کریں. اس میں آپ نے 2 کلر کا پانی بنانا ہے. ایسے آپ نے شیشے کی 2 بوٹلز ہیں، ایک پر اورنج کلر کا آپ نے یہ سیلوفن پیپر چڑھانا ہے، اور ایک پر آپ نے یہ آسمانی کلر بنانا ہے. اس کے لیے آپ کو بلو اور وائٹ 2 سیلوفن پیپر لے کر آپ اس پہ چڑھائیں گے تو یہ آسمانی کلر بن جائے گا. آپ نے اسٹیل کے برتن میں پانی ابالا، اس کو ٹھنڈا کیا، اس کے بعد بوتل کی یہ نیک یہاں تک آپ نے پانی بھر کے ان دونوں بوٹلز کو فاصلے سے دھوپ میں صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک رکھنا ہے، لکڑی کی کسی پیڑھی پر یا ٹکڑے پر. اس کے بعد آپ اس کو اٹھا لیں. پھر آپ نے 4 دن تک یہ پانی جو ہے بچے کو پلانا ہے. یہ اورنج پانی ہے، یہ آپ نے صبح شام دینا ہے، اور جو یہ آسمانی پانی ہے یہ آپ نے دوپہر اور رات کو دینا ہے. جیسے بچہ چھوٹا ہے تو اس کو ایک آپ نے ٹیبل صبح دوپہر شام 3 ٹائم بھی دے سکتے ہیں. اور یہ بھی اسی طرح اگر بچہ بڑا ہے تو اس کو پھر اس کی عمر کے حساب سے آدھے سے بھی آدھا کپ، جو 8 سال کا بچہ ہو یا 9 سال کا بچہ ہو، اس کو آپ دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک کام اور کرنا ہے آپ نے، یہ ہے گرین سن ریز کلر آئل اور یہ ہے اورنج سن ریز کلر آئل. ان دونوں تیلوں کو آپ نے مکس کر کے برابر مقدار میں آپ نے پسلیوں پر، بچوں کی پسلیوں پر
اینٹی کلاک وائز سرکل الٹے دائروں میں صبح شام آپ نے 10-10 منٹ مساج کرنا ہے. اور آپ کو یہ آئل جو ہے ہماری عظیمیہ روحانی لائبریری برائے خواتین کریم پارک لاہور سے آپ اس کو بائی کر سکتے ہیں. بہت خوش رہیے، دوسروں کو خوش رکھیے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو. اللہ حافظ.